اشارہ ہے فیصل، اور اشارہ ہے فیصل پہ لال کوٹی، اور لال کوٹی پہ اگر آئیں تو یہ سموسہ چاٹ کھانا نہیں بھولیے گا۔ یہ سموسہ چاٹ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، پورا لگا ہوا ادھر ادھر اس بھائی کی، یہ سموسہ چاٹ بڑی مشہور ہے لال کوٹی کے پاس۔